أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور. ومن كفر فلا يحزنك كفره إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور. نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ. ومن يسلم وجهه إلى الله أسلم يسلم إسلاما اس کے معنی فرما بردار ہونے کے ہیں بھائی. ومن یسلم اور جو کوئی فرما بردار کرتا ہے یعنی تابع کرتا ہے, کیا کرتا ہے؟ تابع کرتا ہے, مطیع کرتا ہے یا فرما بردار کرتا ہے, جو بھی ترجمہ آپ کرنا چاہیں. اور جو کوئی مطیع کرتا ہے یا فرما بردار. ومن یسلم وجہہ الی اللہ اور جو کوئی فرما بردار کرتا ہے وجہہ اپنے چہرے کو الی اللہ اللہ کی طرف. وہو محسن یہ جو حال واقع ہو رہا ہے بھائی, کیا ہے یہ حال واقع ہو رہا ہے؟ یسلم کے اندر جو ہوا ضمیر ہے اس سے, اور جو کوئی مطیع کرتا ہے اپنے منہ کو اللہ کی طرف اس حال میں کہ وہ محسن یعنی نیکی کرنے والا ہو. احسن یحسن احسان کے کیا معنی ہیں؟ نیکی کرنا. وہ ہوا محسن اس حال میں کہ وہ نیکی کرنے والا ہو. فقد استمسک بالعروۃ الوثقی, استمساک کے معنی ہوتے ہیں تھام لینا, پکڑ لینا. عروہ, عروہ کہتے ہیں کڑے کو بھائی, لوہے کا حلقہ بھائی, مضبوط حلقہ. وثقہ مضبوط بھائی, مضبوط. تو عروہ کا معنی کڑا اور حلقہ, اور وثقہ کا کیا معنی؟ مضبوط بھائی. اور جو کوئی فرما بردار کرتا ہے اپنے چہرے کو اللہ کی طرف, وہ ہوا محسن اس حال میں کہ وہ نیکی کرنے والا ہے. فقد استمسک بالعروۃ الوثقی, تو تحقیق اس نے تھام لیا مضبوط کڑا, تو تحقیق اس نے تھام لیا مضبوط حلقہ. سمجھ میں آئی بات؟ مضبوط حلقے کو تھام لیا اللہ کی طرف سے ہے جو, اور جو اسے اللہ تک پہنچانے والا ہے یعنی, اور اب اسے گرنے وغیرہ کا کوئی خطرہ نہیں. جیسے ایک شخص پہاڑ پر چڑھ رہا ہو یا پہاڑ سے اتر رہا ہو تو اسے خوف لاحق ہوگا, لیکن اگر کوئی مضبوط حلقہ وہ تھام لے جو مضبوط رسی سے باندھا ہوا ہے اور مضبوط حلقہ ہے تو پھر اس کو کسی قسم کا خوف نہیں رہتا. تو اسی طرح جو اللہ کے راستے پر چلتا ہے اور اپنے رخ کو اللہ کے تابع کر دیتا ہے, اللہ کے احکامات پر عمل کرتا ہے اور نیکی کرنے والا ہے یعنی کہ ایمان والا ہے, تو اب پھر اسے کسی قسم کا خوف نہیں رہتا بھائی. تو کہتے ہیں وَمَنْ يُسْلِمْ وَجْهَهُ إِلَى اللَّهِ اور جو کوئی تابع کر دے اپنے رخ کو اللہ کی طرف, چہرے کے بجائے رخ کر لیں بے شک معنی, اور جو کوئی تابع کر دے اپنے رخ کو اللہ کی طرف, وَهُوَ مُحْسِنٌ اس حال میں کہ وہ نیکی کرنے والا ہے. فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى, تو تحقیق اس نے تھام لیا مضبوط حلقہ. وَإِلَى اللَّهِ عَاقِبَةُ الْأُمُورِ اور اللہ کی طرف, اور اللہ ہی کی طرف تمام کاموں کا انجام ہے. عاقبت انجام, اور اللہ ہی کی طرف تمام کاموں کا انجام ہے یعنی تمام کام تمام افعال اللہ ہی کی طرف بالآخر لوٹتے ہیں بھائی, وہیں پر پھر نیک و بد اعمال کا بدلہ ملے گا. وَمَنْ كَفَرَ فَلَا يَحْزُنْكَ كُفْرُهُ اور جو شخص کفر کرتا ہے, فا
فلا یحزن کا پس آپ کو غمگین نہ کرے. حزن یحزن کے کیا معنی ہوتے ہیں؟ غمگین ہونے کے. فلا یحزن کا نہیں آئی بھائی, غمگین نہ کرے کا, کاف ضمیر مخاطب کی آپ کو, یعنی اے پیغمبر آپ کو غمگین نہ کرے. کفرہو یہ فاعل ہے یحزن کے لیے بھائی, اس کا کفر. ومن کفر اور جو شخص کفر کرتا ہے, فلا یحزن کا کفرہو پس اے پیغمبر آپ کو غمگین نہ کرے ان کا کفر, یعنی آپ ان کے کفر پر غمگین نہ ہو, غم نہ کریں. الینا مرجعہم ہماری ہی طرف ہے ان کا لوٹنا, فننبئہم تو ہم انہیں خبر دے دیں گے, بما عملوا اس چیز کی جو عمل کیا کرتے تھے, پھر ہم انہیں خبر دے دیں گے وہ جو عمل کیا کرتے تھے. ہم سب کچھ اپنے پاس محفوظ کر رہے ہیں اور ہر عمل کا اس کے مطابق ہم بدلہ دیں گے. الینا مرجعہم ہماری ہی طرف ان کا لوٹنا ہے, فننبئہم پس ہم ان کو خبر دے دیں گے, بما عملوا وہ جو عمل کیا کرتے تھے. ان اللہ علیم بذات الصدور یقیناً اللہ جو ہیں وہ جاننے والے ہیں دلوں کی باتوں کو. ذات الصدور کا کیا معنی؟ دلوں کی باتیں, دلوں کے راز, دلوں کے بھید. یقیناً اللہ جو ہیں وہ جاننے والے ہیں دلوں کی باتوں کو. جو اللہ دل کی باتیں جانتا ہے تو کسی کا عمل اس سے کیسے پوشیدہ رہ سکتا ہے. نمتعہم قلیلا, متاع متع کے معنی نفع دینا. نمتعہم قلیلا نفع دیں گے ہم ان کو تھوڑا سا, یعنی اس دنیا کے اندر تھوڑا سا ہم ان کو مہلت دیں گے, نفع اٹھا لیں, زندگی گزار لیں. ثم نضطرهم الى عذاب غلیظ پھر مجبور کر دیں گے ہم ان کو ایک سخت عذاب کی طرف. غلیظ سخت بھائی. ثم نضطرهم پھر ہم مجبور کر دیں گے ان کو الى عذاب غلیظ ایک سخت عذاب کی طرف, یعنی جہنم کے میں ان کو داخل کر دیں گے, جہنم کی طرف ان کو لے جائیں گے. وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّن خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ. وَلَئِن سَأَلْتَهُم اور اگر آپ پوچھیں ان سے, من خلق السماوات والارض کس نے پیدا کیا آسمانوں کو اور زمین کو, لَيَقُولُنَّ اللَّهُ تو البتہ وہ ضرور کہیں گے اللہ نے. تو وہ ضرور کیا کہیں گے؟ اللہ نے پیدا. اگر آپ ان سے پوچھیں, یہ مشرکین شرک کرتے ہیں اللہ کے ساتھ, انہوں نے معبودان باطلہ کو بنا رکھا ہے اور معبودان باطلہ کو اللہ کا شریک بنا رکھا ہے اور ان کی عبادت کرتے ہیں. آپ ذرا اگر ان سے پوچھیں کہ آسمان اور زمین کو کس نے پیدا کیا تو اس کا یہ بھی اقرار کریں گے کہ زمین اور آسمان کو پیدا کس نے کیا ہے؟ اللہ نے پیدا کیا ہے. قل الحمد للہ تو آپ کہہ دیجئے الحمد للہ, یعنی تم نے خود کیا کر لیا؟ اپنے منہ سے اقرار کر لیا تو خود ہی تمہارے خلاف حجت قائم ہو گئی کہ جب وہ زمین اور آسمان کو پیدا کرنے والی ذات ہے تو تمہیں اس کی عبادت کرنی چاہیے, لیکن تم اس کو چھوڑ کر بڑی ہی ادنا اور گھٹیا چیزوں کی عبادت کر رہے ہو. تو چونکہ ان کے اپنے منہ سے وہ ایک بات تسلیم کروا لی ہے, وہ خود مان گئے ایک چیز کو, قل الحمد للہ آپ کیا کہہ دیجئے؟ الحمد للہ کہہ دیجئے, اللہ کا شکر ادا کیجئے. بل اکثرہم لا یعلمون بلکہ ان میں سے اکثر نہیں جانتے, بلکہ ان میں سے اکثر نہیں جانتے. للہ ما فی السماوات والارض اللہ ہی کے لیے ہے وہ جو آسمانوں میں ہے اور زمین میں. ان اللہ هو الغنی الحمید یقیناً اللہ جو ہیں, یقیناً اللہ وہ بے نیاز ہیں, الحمید قابل تعریف ہیں. یقیناً اللہ بے نیاز ہیں, قابل تعریف ہیں. اللہ بے نیاز ہیں بھائی, اللہ کو جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے وہ اللہ ہی کا ہے,
لیکن اللہ کو ان چیزوں کی کوئی حاجت نہیں ہے، کوئی ضرورت نہیں ہے، اللہ ان چیزوں سے بے نیاز ہیں، بے پرواہ ہیں. وَلَوْ أَنَّمَا فِي الْأَرْضِ مِنْ شَجَرَةٍ أَقْلَامٌ وَالْبَحْرُ يَمُدُّهُ مِنْ بَعْدِهِ سَبْعَةُ أَبْحُرٍ وَلَوْ أَنَّمَا، اور اگر ہو وہ جو زمین میں ہے، وَلَوْ أَنَّمَا فِي الْأَرْضِ، اور اگر وہ جو فِي الْأَرْضِ زمین میں ہے، مِنْ شَجَرَةٍ درخت بھئی درختوں میں سے، اور وہ جو زمین میں درخت ہیں، یہ من بیان ہے ما کا بھائی، وہ جو زمین میں ہے بھائی، وہ کیا چیز زمین میں ہے، من شجرتن یعنی کہ درخت بھائی، یعنی کہ درخت بھائی، تو یہ من کا ترجمہ یعنی کے ساتھ کرتے ہیں کیونکہ یہ من بیانیہ ہے، اسی ما قبل میں ایک چیز گزری تھی مبہم تھی، اس کا پتہ نہیں تھا، اس کو آ کر اس نے بیان کر دیا. ما فی الارض، وہ جو زمین میں ہے، کیا چیز ہے، مبہم تھی، بھام تھا، من شجرتن نے اس کو کیا کر دیا، بیان کر دیا، تو ترجمہ کس سے کرتے ہیں، یعنی سے، یعنی کہ درخت بھائی. با محاورہ ترجمہ پھر یوں کر لیتے ہیں کہ یہ جو بیان ہے اس کو اس مبہم کی جگہ پر لے جاتے ہیں. ما کی جگہ پر کیا لے آئیں، شجرہ لے آئیں. ما سے کیا مراد ہے، شجرہ ہی تو مراد ہے، تو اسی کی جگہ پر لے جائیں. وَلَوْ أَنَّمَا فِي الْأَرْضِ مِنْ شَجَرَةٍ، اور اگر وہ درخت جو زمین میں ہیں، اگر وہ یعنی وہ تمام درخت جو زمین کے اندر ہیں، اقلام ان وہ قلم ہوں، اقلام جمع ہے قلم کی، وہ تمام قلم ہوں، وَالْبَحْرُ يَمُدُّهُ، اور سمندر، يَمُدُّهُ، مد یمدو کے معنی ہیں بڑھانے کے بھائی، مد یمدو کے معنی ہیں بڑھانے کے بھائی. آیت میں اللہ فرما رہے ہیں کہ اگر الزمین کے اندر جتنے درخت ہیں، مشرق و مغرب میں، شمال سے لے کر جنوب تک، پوری زمین میں جتنے درخت ہیں، ان سب سے قلم بنا لیے جائیں، اور سمندر جو ہے یہ سیاہی ہو جائے، اور پھر اس میں اور بھی بہت سارے سمندر، اتنے ہی بڑے بڑے سمندروں کا اضافہ کر دیا جائے، تو وہ قلم لکھتے لکھتے گھس جائیں گے، وہ سیاہی استعمال ہوتے ہوتے ختم ہو جائے گی. لیکن اللہ کی عظمت اور اللہ کی جلال و کبریائی اور اللہ کی جو صفات ہیں وہ کبھی ختم، وہ ختم ہونے والی، اللہ کی عظمت اور جلال کی جو باتیں ہیں، اللہ کی صفات کی جو باتیں ہیں، وہ کبھی ختم ہونے والی نہیں ہے بھائی. معنی سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ تو دیکھیے اللہ کیا فرما رہے ہیں، اگر وہ جو زمین میں درخت ہیں وہ قلم ہوں، والبحر یمدہ، اور سمندر جو ہیں، سمندر یمدہ، مد یا مدو کا کیا معنی میں نے بتلایا، بڑھانا، اضافہ کرنا، اور اسی سے لفظ ہے مداد بھائی، مداد، مداد ان کہتے ہیں سیاہی کو بھائی، روشنائی کو، سیاہی اور روشنائی جس کے لیے پھر لکھا جاتا ہے بھائی. تو عربی میں کہتے ہیں مدد دوات، یعنی دوات میں سیاہی یعنی روشنائی بڑھا دی، مدد دوات، دوات وہ جس چیز کے اندر روشنائی ہوتی ہے، مدد دوات، دوات کو بڑھایا یعنی اس کے اندر روشنائی کو بڑھا دیا. تو یہاں پر اللہ تعالی ہونا تو یوں چاہیے تھا، وہ جو درخت ہیں، جتنے درخت ہیں زمین کے اندر وہ قلم ہوں، والبحر مداد، اور سمندر کیا ہو، سیاہی ہو. لیکن کیا طریقہ اختیار کیا گیا، یمد فعل استعمال کیا گیا، تاکہ مدد دوات کا کیا معنی تھا، دوات کو بڑھانا، کیسے بڑھانا، یعنی اس میں اور روشنائی ڈالنا. تو دیکھو ایسا لفظ استعمال کیا گیا جس میں اس بڑھانے کے معنی پر بھی دلالت ہو گئی اور سیاہی پر بھی دلالت ہو گئی، کیونکہ سیاہی کو کیا کہتے ہیں،
مدادن، کیا کہتے ہیں مدادن، اور اس کا بھی یہی مادہ ہے میم دال دال بھائی، جو یہ مدو کا مادہ ہے میم دال دال. تو یہاں ایسا فعل ذکر کیا گیا جس نے دونوں کام کر دیے، مداد یعنی سیاہی پر بھی دلالت کر دی اور بڑھانے کے معنی پر بھی دلالت کر دی. تو یمدو کا معنی کیا کریں گے؟ اس کی سیاہی بڑھا دیں، اس کی سیاہی، اس کی روشنائی بڑھا دیں. ولو انما فی الارض من شجرۃ اقلام، اور اگر جو درخت ہیں زمین کے اندر اقلام وہ قلم ہو، والبحر یمدہ اور سمندر جو ہیں یمدہ، ہا ضمیر بحر ہی کو راجع ہے، اس سمندر کو بڑھا، اس سمندر کی سیاہی کو بڑھا دیں، اس سمندر کی یعنی یہ سارے، یہ سارا سمندر کیا ہو؟ سیاہی اور روشنائی ہو، اور اس کی روشنی کو بڑھا دیں. من بعدی ہی، یہ ضمیر پھر بحر ہی کو راجے، اس کے اس سمندر کے بعد. بھئی یاد رکھیے زمین جو ہے، زمین پر چار حصے زمین کے کریں تقریباً ایک حصہ خشکی ہے اور تین حصے پانی سمندر ہیں دنیا پر بھائی، اور یہ ایک حصہ کتنا بڑا ہے کہ اس کے اندر اربوں انسان بستے ہیں اور ان کی تمام ضروریات اس کے اندر پوری ہوتی ہیں، اور اس کے باوجود کتنی جگہ وسیع پڑی ہوئی ہے، ایک بستی سے دوسری بستی تک کتنا فاصلہ ہوتا ہے، ایک شہر سے دوسرے شہر تک کتنا زیادہ فاصلہ ہوتا ہے. تو اتنی وسیع زمین ہے، لیکن سمندر جو ہے یہ دنیا میں، یہ اسے کے مقابلے میں تین گنا ہے بھائی، تقریباً بھائی. تو اتنا سمندر پھر کتنے وسیع ہیں، اور پھر ایک ایک سمندر بھائی اس کی گہرائی سینکڑوں فٹ میں نہیں، ہزاروں فٹ میں، میلوں میں ایک ایک سمندر گہرا ہے. میل کا آپ سوچیں تو صحیح بھائی، سر کے اوپر ایک دو تین میل تک پانی ہو، یہ کتنا اونچا ہوگا بھائی، سمجھ میں آئی بات؟ اور اتنا پانی، اور یہ جو آپ دیکھتے ہیں تالاب وغیرہ یا کوئی چیز ہو، تھوڑا پانی کھڑا ہو، یہ روشنی گزرتی ہے اس کی تہ تک پہنچ جاتی ہے، آپ کو اس کی تہ بھی دکھائی دیتی ہے. اور یہ جو اگر زیادہ چوں چوں گہرائی میں چلتے جائیں، روشنی کم ہوتی چلی جاتی ہے. چنانچہ سمندر میں بھی 300-400 میٹر تک روشنی جاتی ہے، اور کم ہوتے ہوتے 300-400 میٹر پر بالکل ختم ہو جاتی ہے، اس سے آگے پھر روشنی نہیں گزرتی بھائی، اور پھر اس کے نیچے تاریکی ہی تاریکی ہے، بالکل سیاہی نیچے تک بھائی. تو اتنے بڑے بڑے سمندر اور اتنے گہرے، اس سارے کو کیا کر لو، سیاہی ذرا فرض کر لیں آپ بھائی، سیاہی فرض کر لیں. اور پھر اللہ فرما رہے ہیں والبحر یمدہ من بعدہ، اس سمندر کی جو ہے بڑھا دیں اس کی سیاہی کو، من بعد ہی اس سمندر کے بعد، سبعت ابحرن سات اور سمندر بھائی. یہ سبعت ابحرن یہ فاعل ہے یمدو کا بھائی، بڑھا دیں اس سمندر کو، کون بڑھا دیں، سات سمندر اور بڑھا دیں، یعنی ان کا اس میں اضافہ ہو جائے، معنی یہ ہے. من بعد ہی اس سمندر کے بعد، اس کے پیچھے یعنی یہ بھی ہو اور اس کے ساتھ سات اور سمندر بھی اس کی سیاہی کو بڑھا دیں. اور یاد رکھیے سات کا عدد ذکر کیا گیا، لیکن عدد یہاں مراد نہیں، کثرت مراد ہے. سات کا عدد کثرت کے لیے استعمال ہوتا ہے، اسی طرح سبعین 70 کا عدد بھی کثرت کے لیے عربی میں استعمال ہوتا ہے. ایک شخص مثلا کہتا ہے میں نے یہ کام 70 مرتبہ کیا، تو اس کا یہ معنی نہیں ہوتا کہ میں نے پورے 70 دفعہ کیا ہے، بلکہ مراد عربی میں اس سے کثرت ہوتی ہے کہ میں نے بہت زیادہ مرتبہ یہ کام کیا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی جی؟ تو یہاں کثرت مراد ہے، یہ مئہ کو بھی شامل ہے یعنی 100 کو بھی،
الف یعنی ہزار کو بھی شامل ہے، یعنی خوب کثرت مراد ہے اس سمندر کے پیچھے، اور یہ سمندر اس کی سیاہی کو بڑھا دیں اس کے پیچھے اور بہت سارے سمندر اتنے ہی بڑے بڑے، تو ما نفدت کلمات اللہ، نفد کے معنی ہوتے ہیں ختم ہونا، ما نفدت کلمات اللہ، نہیں ختم ہوں گے اللہ کے کلمات، اللہ کی باتیں، تو ختم نہیں ہوں گی اللہ کی باتیں، یعنی اللہ کی عظمت اور جلال اور کی باتیں کبھی بھی ختم ہونے والی نہیں، کیونکہ یہ جتنے بھی سمندر آ جائیں، جتنے بھی قلم آ جائیں، یہ محدود ہیں اور اللہ کی ذات لا محدود ہے، وہ کبھی بھی ان کا احاطہ نئی چیزیں نہیں کر سکتی بھائی. وَلَوْ أَنَّمَا فِي الْأَرْضِ مِنْ شَجَرَةٍ أَقْلَامٌ، اور اگر وہ جو زمین میں درخت ہیں وہ قلم ہوں، وَالْبَحْرُ يَمُدُّهُ، اور سمندر جو کے بڑھا دیں اس کی، سمندر کی سیاہی کو اس کے پیچھے اور بہت سے سمندر، ما نفدت کلمات اللہ، نہیں ختم ہوں گی اللہ کی باتیں، ان اللہ عزیز حکیم، یقیناً اللہ زبردست ہیں حکمت والے ہیں، ما خلقکم ولا بعثکم الا کنفس واحدہ، نہیں ہے خلقکم تمہارا پیدا کرنا، ولا بعثکم اور نہ تمہارا اٹھانا، یعنی جو قیامت میں دوبارہ اٹھایا جائے گا، دوبارہ زندہ کیا جائے گا، نہیں ہے تمہارا پیدا کرنا اور نہ تمہارا اٹھانا، الا کا نفس واحدہ، مگر ایک ہی نفس کی طرح، ایک ہی جان کی طرح، اللہ کے لیے ایک کو، ان تمام لوگوں کو زندہ کرنا بھی کس کی طرح ہے، ایک نفس کو زندہ کرنے کی طرح ہے، یعنی یہ کام کوئی اللہ کے لیے مشکل نہیں ہے کسی بھی درجے میں. ما خلقکم ولا بعثکم الا کنفس واحدہ، نہیں ہے تمہارا پیدا کرنا اور نہ تمہارا اٹھانا، یعنی قیامت کے دن، الا کنفس واحدہ، مگر جیسے کہ ایک ہی نفس ہو، ان اللہ سمیع بصیر، یقینا اللہ سننے والا، ہر چیز سننے والا ہے، بصیر ان ہر چیز دیکھنے والا ہے، بے شک اللہ سب کچھ سننے والا دیکھنے والا ہے. الم تر ان اللہ یولج اللیل فی النہار ویولج النہار فی اللیل، الم تر، اے مخاطب کیا تو نے دیکھا نہیں، الم تر کیا تو نے دیکھا نہیں، ان اللہ یولج اللیل، کہ اللہ جو ہیں وہ داخل کرتے ہیں رات کو، فی النہار دن میں، اولج یولج علاج کے معنی داخل کرنا، اللہ جو ہیں وہ کیا تو نے، اے مخاطب کیا تو نے دیکھا نہیں، اللہ داخل کرتے ہیں رات کو، فی النہار دن میں، ویولج النہار فی اللیل، اور داخل کرتے ہیں دن کو رات میں، بھئی رات کو دن میں داخل کرنا اور دن کو رات میں داخل کرنا، کیا معنی، معنی یہ بھئی دیکھیے، گرمیوں کے اندر دن لمبا ہوتا ہے اور رات چھوٹی سی ہوتی ہے، مثلا غروب ہو رہا ہے، مثلا تقریباً 7:15 سورج غروب ہوتا ہے، مغرب کتنے بجے ہوتی ہے، 7:15 ہوتی ہے، اور سردیوں کے اندر رات لمبی ہو جاتی ہے اور دن چھوٹا ہو جاتا ہے، تو اب سورج سردیوں میں مثلا غروب ہوتا ہے تقریباً 5:15، تو دیکھیے اب سورج غروب ہو رہا ہے 5:15، اور گرمیوں میں کس وقت غروب ہو رہا تھا، 7:15، تو یہ 5:15 سے 7:15 کا جو وقت ہے یہ دن کا حصہ تھا، لیکن اب اس کو اللہ نے کس میں داخل کر دیا، رات میں داخل کر دیا، رات کا حصہ بنا دیا، یہ ہے رات کو دن میں داخل کرنا، دن، یہ دن کو، دن کو کس میں داخل کیا کر دیا اللہ نے، رات میں داخل کر دیا، اور پھر گرمی آئیں گی تو پھر اس رات کو کس میں داخل کر دیں گے، دن میں، اسی طرح صبح کے وقت میں بھی اسی طرح ہوتا ہے بھائی،
گرمیوں کے اندر سورج جلدی طلوع ہوتا ہے، فجر جلدی ہوتی ہے، اور سردیوں میں دیر سے، تو دیکھو وہ وقت جو رات کا تھا وہ سردیوں میں گرمیوں میں وہ وقت کس کا بن جاتا ہے؟ دن کا حصہ بن جاتا ہے۔ تو یہ معنی ہے دن کو رات میں داخل کر دیتے ہیں اور رات کو دن میں داخل کرتے ہیں۔ مفہوم اچھی طرح سمجھ میں آ گیا؟ الم ترى، اے مخاطب، کیا تو نے دیکھا نہیں، ان اللہ یولج اللیل فی النہار، کہ اللہ تعالی داخل کرتے ہیں رات کو دن میں، ویولج النہار فی اللیل، اور داخل کرتے ہیں دن کو رات میں، وسخر الشمس والقمر، اور کام میں لگا دیا سورج اور چاند کو، کل یجری الی اجل مسمی، ہر ایک چل رہا ہے، الی اجل مسمی، اجل وقت بئی، اور مسمی مقررہ، کل یجری، ہر ایک جو ہے وہ چل رہا ہے، الی اجل مسمی، ایک وقت مقررہ تک، یعنی قیامت کے دن تک بئی۔ سورج کی اپنی حرکت ہے، چاند کی اپنی حرکت ہے بھائی۔ تو دیکھیے اس میں آیت میں کتنا واضح اشارہ صریح لفظوں ہی میں بتلا دیا گیا کہ سورج بھی حرکت کر رہا ہے اور چاند بھی حرکت کر رہا ہے بھائی، چاند بھی حرکت کر رہا ہے۔ تو چاند حرکت، چاند کی حرکت تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہ، اور اسی طرح بھائی سورج کی بھی کئی حرکتیں ہیں بھائی۔ سورج اپنے محور پر بھی گھومتا ہے، جیسے پنکھا اپنے محور پر گھومتا ہے، اسی طرح سورج اپنی جگہ پر گھوم رہا ہے، جس طرح لٹو اپنی جگہ پر گھوم رہا ہوتا ہے، سورج اپنی جگہ پر گھوم رہا ہے، اور یہ تو اب باقاعدہ تجربات کے ذریعے ثابت ہوا۔ نیز سورج کے گرد نو دس سیارے جو ہیں، جن میں زمین بھی ہے، یہ سورج کے گرد گھوم رہے ہیں، اور پھر سورج ان سیاروں کے ساتھ کہکشاں کا حصہ ہے بھائی۔ کہکشاں، سورج ایک ستارہ ہے، جس کی اپنی روشنی ہو اسے ستارہ کہتے ہیں، اور جس کی اپنی روشنی نہ ہو اسے سیارہ کہتے ہیں۔ زمین کی اپنی روشنی نہیں، یہ سورج سے روشنی حاصل کرتی ہے، تو یہ سیارہ ہے، اور سورج کی اپنی روشنی تو یہ کیا ہے؟ ستارہ۔ تو باقی جیسے رات کو ہمیں ستارے دکھائی دیتے ہیں، سورج بھی انہی میں سے ایک ہے، فرق صرف اتنا کہ سورج ہمارے بہت قریب ہے اور باقی ستارے ہم سے بہت دور ہیں بھائی، اس لیے وہ چھوٹے چھوٹے دکھائی دیتے ہیں اور سورج ہمیں بڑا دکھائی دیتا ہے، ورنہ یہ ستارے، ان کے سامنے سورج کوئی حیثیت نہیں رکھتا۔ اتنے بڑے بڑے ستارے اللہ نے بنائے ہیں کہ انسان حیران ہوتا ہے، جو ان کے بارے میں آج سائنس کے ذریعے پتہ چلتا ہے بھائی۔ یہ زمین کتنی بڑی ہے بھائی، میں نے ابھی جیسے آپ کے سامنے بیان کیا، اربوں لوگ اس کے اندر بستے ہیں، اور پھر بھی آپ کو یوں لگے گا کہ یہ شہر کے اندر تو آبادی ہے، شہر کے ارد گرد ساری کھلی جگہ پڑی ہوتی ہے میلوں تک بھائی، اور ہر طرف جنگل۔ اسی طرح دنیا میں جنگل بھی ہیں، ریگستان بھی ہیں، اور پہاڑ بھی ہیں، اور تھوڑی سی آبادی، باقی ساری جگہیں خالی پڑی ہوئی ہیں، اتنی وسیع دنیا ہے۔ اور سورج جو ہے یہ زمین سے 13 لاکھ گنا بڑا ہے بھائی، 13 لاکھ کا آپ تصور تو کریں بھائی۔ اور پھر یہ جو ستارے ہیں، سورج ایک درمیانے درجے کا ستارہ ہے، اتنے بڑے بڑے ستارے ہیں کہ وہ سورج سے پھر لاکھوں گنا بڑے ہیں بھائی، انسان حیران ہوتا ہے۔ سمجھ میں آیا؟ تو پھر کسی وقت انشاءاللہ موقع ملا تو میں ذرا تفصیل بتلاؤں گا کہ یہ کائنات کتنی وسیع ہے اور انسان کی اس میں کیا حیثیت ہے، اللہ کی قدرت کتنی عظیم ہے، انسان جوں جوں ترقی کر رہا ہے اللہ کی مزید قدرت اور قدرتیں سامنے آ رہی ہیں، اور انسان حیران رہتا ہے کہ ہماری کیا حیثیت رہ جاتی ہے اس کائنات کے اندر بھائی۔
تو کل یجری الى اجل مسمى، ہر ایک چل رہا ہے ایک وقت مقرر آتا. تو سورج بھی پھر ان سیاروں کو لے کر کہکشاں کے اندر حرکت کر رہا ہے، کہکشاں بھی اپنی جگہ پر پہیے کی طرح گھوم رہی ہے، تو سورج بھی اس کے ساتھ ساتھ گھوم رہا ہے، تو اس کی وہ حرکت بھی ہے بھائی. وَأَنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ، اور اللہ جو کچھ تم عمل کرتے ہو اس سے باخبر ہیں، جو تم عمل کرتے ہو اللہ اس سے پوری طرح باخبر ہیں، جاننے والے ہیں. چلیے بس بھائی، هذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.